السلام علیکم ناظرین، ساحل ٹرکس میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ آج کا دن آپ نے اچھے سے گزارا ہوگا۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں پھر سے آپ کے ساتھ ایک بہت بڑی اپ ڈیٹ جو ہے وہ شیئر کرنے جا رہا ہوں۔ بہت بڑی اپ ڈیٹ ہے، اسپیشلی یہاں پہ غیر ملکی تارکین کے لیے، سعودی عرب میں مقیم جو غیر ملکی ہے ان تمام کے لیے ایک بہت بڑی اپ ڈیٹ آج میں لے کر آیا ہوں۔ جوازات نے بہت بڑا اعلان کر دیا ہے، آپ کا نام سسٹم سے خارج کر دیا جائے گا، آپ کا نام جو ہے سسٹم سے نکال دیا جائے گا۔ کون سا ایسا کام ہے جو کہ آپ نے جلدی سے کر لینا ہے، اگر آپ اس میں تھوڑی سی بھی سستی کر لیتے ہیں تو آپ کا نام جو ہے وہاں کے ریکارڈ سے نکال دیا جائے گا۔ تو آج کی ویڈیو میں آپ سے اسی کے بارے میں بات کرنے والا ہوں۔ تو ویڈیو کو لائک کیجیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے۔ تو اس کے بارے میں آپ سے کئی پہلے ویڈیو شیئر کر چکا ہوں، دو بار میں آپ سے جو ویڈیو ہے وہ شیئر کر چکا ہوں، لیکن یہاں پہ جو جوازات نے ایک اہم اعلان پھر سے کیا ہے، تمام غیر ملکیوں کو جو ہے خبردار کیا ہے، انتباہ دیا ہے کہ وہ جو ہے اپنے فنگر پرنٹس جو ہے وہ جمع کروا لیں۔ یہاں پہ پہلے میں آپ سے شیئر کر چکا تھا کہ کون سے ایسے مراکز ہیں، اگر آپ نے وہ ویڈیو نہیں دیکھی تو آپ اس ویڈیو کو دیکھ سکتے ہیں جس میں میں نے آپ کو ڈیٹیل سے بتایا تھا کہ جو مراکز ہے کہاں کہاں پہ کون سے مراکز ہیں اور آپ جو ہے اپنے فنگر پرنٹس جو ہے وہ جمع کرا لیں۔ اگر یہاں پہ تھوڑی سی بھی سستی آپ کر لیتے ہیں تو آپ کا نام جو ہے ریکارڈ سے نکال دیا جائے گا، تو نہ تو پھر آپ کا اقامہ رینیو ہوگا، نہ آپ سفر کر پائیں گے، بہت سے بڑے مشکلات سے آپ کا جو ہے وہ سامنا ہو سکتا ہے۔ سب سے بڑی مشکل جو یہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ کا اقامہ جو ہے وہ رینیو نہیں ہوگا اور نہ ہی آپ سفر کر پائیں گے۔ تو جب آپ کا اقامہ رینیو نہیں ہوگا، آپ سفر نہیں کر پائیں گے، تو پھر آپ کا کیا ہوگا وہ آپ جانتے ہیں۔ تو جلدی سے اگر آپ نے ابھی تک اپنے فنگر پرنٹس جمع نہیں کروائے ہیں تو ابھی قریبی جوازات مرکز میں جا کے اپنے فنگر پرنٹس جو ہے وہ جمع کروا لیں، اپنے بچوں کے جو فنگر پرنٹس ہیں وہ جمع کروا لیں تاکہ بعد میں آپ کو کوئی بھی پریشانی نہ ہو۔ تو یہی اپ ڈیٹ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا، تو امید کرتا ہوں کہ ابھی آپ اس ٹائم سے مہلت اٹھائیں سوری آپ اسی مہلت سے فائدہ اٹھائیں گے اور جلدی سے اپنے جو فنگر پرنٹس ہیں وہ جمع کروا لیں گے۔ ہوپ گائز کہ آج کے انفارمیٹیو ویڈیو سے آپ کی انفارمیشن میں تھوڑا سا اضافہ ہو گیا ہوگا۔ ویڈیو پسند آنے پر ویڈیو کو لائک کیجیے، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کیجیے۔ میں ملتا ہوں آپ سے ایک نئے ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔